لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. پلتفرم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ اکرام کو ویسے ہی سنت کی تعلیم دیتے تھے جیسا کہ انہیں قرآن سکھاتے تھے، کیونکہ سنت قرآن کی تفسیر و تشریح ہے. اسی لیے تفاسیر قرآن جو ہے ان میں افضل تفسیر اس مفسر کی ہوتی ہے جو قرآن کی تفسیر و تشریح قرآن سے اور سنت سے کرتا ہے، جیسا کہ تفسیر ابن جریر ہے اور تفسیر ابن کثیر ہے. اللہ عز و جل کا ارشاد ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اور ہم نے تمہاری طرف ذکر نازل کیا تاکہ تم لوگوں کے لیے اس کی توضیح کرو جو ان کی طرف نازل کیا گیا ہے، اور شاید کہ وہ غور و فکر سے کام لیں. اور ایک اور جگہ اللہ عز و جل فرماتا ہے وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ وَهُدًا وَرَحْمَةً لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ، ہم نے تم پر کتاب نہیں نازل کی مگر اس لیے کہ تم اس کو واضح کر دو جس میں اس کا اختلاف ہو، اس میں ہدایت و رحمت کا سامان ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے آئیں گے جو قرآن کے سلسلے میں کچھ شبہات لائیں گے، ان کے شبہات کا ازالہ سنت سے کرو، کیونکہ صاحب سنت قرآن سے زیادہ واقف ہوتا ہے. سنت قرآن کی تفسیر ہے. ہمیں اس بات کا اندازہ رکھنا چاہیے کہ جو قرآن کی تفسیر قرآن اور سنت کی روشنی میں بیان ہو سکتی ہے وہ غیر سے نہیں بیان ہو سکتی. اچھا، آپ کے سامنے ایک حدیث بھی پیش کرتا ہوں، اس سے بھی ایک مسئلہ بڑا واضح ہو جائے گا. حضرت مقدام بن معدی کربکندی سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایسا شخص آئے گا جو اپنے تخت پر تکیہ لگائے بیٹھا ہوگا، اس کے سامنے میری حدیث پیش کی جائے گی تو وہ کہے گا ہمارے اور تمہارے درمیان اللہ کی کتاب ہے، ہم نے اس میں جو حلال پایا ہے اسے حلال سمجھا ہے، اور اس میں ہم نے جو حرام پایا ہے اسے اپنے اوپر حرام کیا ہے، خبردار جو کچھ رسول اللہ نے حرام فرمایا ہے وہ بالکل ویسا ہی حرام ہے جیسے اللہ کا حرام کرتا ہے. تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے اس زمانے میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو اپنے آپ کو اہل القرآن کہلاتے ہیں اور حدیث کا انکار کرتے ہیں. یہ وہی بدبخت ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایک شخص تکیہ لگائے بیٹھا ہوگا اور اس کے سامنے جب حضور کی حدیث پیش کی جائے گی تو وہ حدیث کو رد کر دے گا اور کہے گا جی قرآن کافی ہے. اچھا، ایک اور روایت میں آتا ہے، پہلی روایت تو ترمذی شریف اور ابن ماجہ کی روایت ہے، ایک اور روایت میں آتا ہے، یہ بھی ترمذی شریف اور ابن ماجہ کی روایت ہے، خبردار مجھے قرآن عطا کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ اس کے مثل بھی. اب اس کے مثل بھی کیا ہے؟ وہ سنت رسول ہے. اچھا، ایک دوسری حدیث ابن ساریہ والی، عرباد ابن ساریہ، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ایک دفعہ ہم کو ایسی مؤثر اور بلیغ نصیحت کی کہ آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے اور دل لرز اٹھے، اسی میں آپ نے فرمایا تم پر لازم ہے کہ تم میری سنت اور خلفاء راشدین کی سنت اختیار کرو. یہی وہ حدیث ہے جو آپ نے علماء سے بھی اکثر سنی ہوگی، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تو خلفاء راشدین کی سنت اختیار کرو، تو میری سنت اور خلفاء راشدین کی سنت اختیار کرو، اس کو تم پکڑ لو اور دانتوں سے مضبوطی سے پکڑ لو، خبردار تم نئی نئی ایجاد کی ہوئی باتوں سے بچو، کیونکہ نیا اختراع بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے. یہ سنن ابی داؤد میں بھی آتی ہے، سنن ترمذی میں بھی آتی ہے، سنن ابن ماجہ میں بھی آتی ہے. اچھا، ہم نے بدعت کیا ہے اس کے اوپر بھی ایک درس کیا تھا اگر آپ کو یاد ہو.
اگر آپ کو یاد نہیں ہے یا آپ نے نہیں سنا تو آپ بدعت کیا ہے اس درس کو بھی سن سکتے ہیں. بہرحال یہ حدیث آپ نے بڑی تواتر کے ساتھ علماء سے سنی بھی ہوگی. علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین تمسکوا بها وعدوا علیہا بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. تو یہ حدیث آپ نے سنی ہوگی. تو حضور نے فرمایا کہ تم پکڑ لو اس کو. وعدوا علیہا بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور. اور دیکھو دانتوں سے مضبوطی سے پکڑو, خبردار تم نئی نئی ایجاد کی بھی باتوں سے بچو. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ. اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم صحیح دین کو سمجھ سکیں اور اس پر عمل کریں. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ. سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے.